बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मतनामा। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे एक दफ़ा फिर फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी कि FBR के हवाले से। और आज की ये जो रिपोर्ट होगी, आज का जो व्लॉग होगा, ये FBR का एक ऐसा स्कैंडल है कि जो अजब करप्शन की गज़ब कहानी हो सकता है। ये ऐसा स्कैंडल है जो एक नया स्कैंडल है, अपनी नोयत का मुनफरद स्कैंडल है जिस पर किसी की तवज्जो नहीं है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को एक नज़र इधर भी करनी चाहिए, और वो नज़र किस तरफ करनी चाहिए? ये RTO सक्खर के यूनिट 3 गोटकी की तरफ करनी चाहिए, जिस ऑफिस में आपको एक अंधेर नगरी और चौपट राज नज़र आएगा। RTO सक्खर के यूनिट 3 यानी कि गोटकी ऑफिस में इस वक्त की जो सूरत हाल है वो बड़ी दिगरगूं है। वहाँ एक अफसरशाही का राज है, मुलाजमीन का राज है, और FBR का जो टैक्स है वो लोग जमा नहीं करवा रहे, और उस टैक्स की बंदर बांट किस तरह से हो रही है ये हम आपको बताएंगे। अफसरान जो है वो अपने हिस्से का काम करने के बजाय निचले ग्रेड के जो अफसरान हैं या मुलाजमीन हैं उनको दे रहे हैं, उनसे वो काम करवा रहे हैं। और जिस पर सूरत हाल ये है कि 2900 करोड़ रुपए इस RTO के ज़िम्मे थे कि ये जमा करवाएंगे लोगों से लेकर के टैक्स, लेकिन वो जमा नहीं हुआ है। ये इतना बड़ा ह्यूज टैक्स है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे कि FBR इस्लामाबाद ने किस किस RTO को, STO को ये लिखा था कि आप इतना टैक्स आपके यहाँ वाजिबुल अदा है, लोगों से लें और ये मुल्की ख़जाने में जमा करवाएं, लेकिन वो 1 टका भी नहीं जमा करवाया। और बेशतर जगहों पे वो केसेस जो हैं वो कोर्ट में चले गए, और कोर्ट में केस जाने के बाद आपको पता है कि फिर वहाँ पे स्टे आर्डर्स हो गए। स्टे आर्डर होने के बाद मामला जूं का तूं हो गया, और वो जितने भी पैसे थे वो सारे जमा होने लगे मुल्की ख़जाने के बजाय दूसरे ख़जाने में, जिसका फ़ायदा सरकार को होने के बजाय इंडिविजुअल्स को होने लगा। सरकार को होने के बजाय ताजरान को उसका फ़ायदा होने लगा, टैक्स चोरों को उसका फ़ायदा होने लगा, और फिर साथ साथ FBR के अफसरान को उसका फ़ायदा होने लगा, जिनके अपने ख़जाने तो बढ़ने लगे लेकिन मुल्क की ख़जाना कम होने लगा। आज की ये सूरत हाल ये है कि यहाँ पे इस सर्कल में 2 मुलाजमीन हैं। एक इरफान दफ्तरी जिसका ताल्लुक़ ओकाड़ा से है, लेकिन वो गुज़िश्ता कई दहाइयों से इसी ऑफिस में मौजूद है, और दूसरे हैं सुपरवाइज़र ग़ुलाम अली शाह। ये 90% केसों में लोगों की कंसल्टेंसी भी खुद ही करते हैं। 90% केसों में आप हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि इनके हाथ की लिखा हुआ ये एदाद व शुमार हम आपके सामने रख रहे हैं। ये इरफान दफ्तरी की राइटिंग है, जिसने गुज़िश्ता दिनों ये कंसल्टेंसी करते हुए ये रकम किसी के अकाउंट के हवाले से उसको बताई है कि आप इतना इतना इस मद में जमा करवाएं और आपकी जान छूट सकती है। ये हम आपको बताएं कि असिस्टेंट कमिश्नर रहमतुल्लाह यासीन ने अनिल कुमार एक ताजर को लिखा कि जिसकी राइस मिल भी है, आटा चक्की भी है, सीमेंट ब्रोकर्स के हवाले से और सीमेंट ट्रेडर्स के हवाले से उनकी कंपनी है, उनको एक लेटर लिखा और उनको कहा कि आपने जो है वो 39 लाख रुपए जो है वो टैक्स देना है सरकार को, और ये टैक्स आप 39,06,743 रुपये टैक्स देना है। ये आप हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये आपने देना है। और इसके हवाले से इन्होंने एक लेटर फिर लिख दिया बैंक को, और बैंक को ये लिखा कि जी ये साहब हैं नील कुमार साहब, इन्होंने हमें पैसे देने हैं, वो पैसे नहीं दे रहे हैं, तो अब आपने ये करना है कि इनका 140 का ये जो लेटर है, इस लेटर को बुनियाद बना करके इनका अकाउंट सीज कर दिया जाए। ये चूँकि सेक्शन 140 इनकम टैक्स आर्डिनेंस 2001 की एक झैली शिक है जिसका सबसे ज़्यादा नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता है, और ये लिख करके 140 का लेटर और फिर अकाउंट सीज करवा दिया जाता है। जबकि रूल्स ये हैं कि जिस अकाउंट में इतने पैसे मौजूद हों वो आप डिडक्ट करवा सकते हैं, अकाउंट को इस तरह से सीज़ नहीं करवा सकते। लेकिन अगर आपने सीज़ करवा दिया फिर आप उसको किसी की वर्बली इंस्ट्रक्शन पे, किसी के ज़बानी अहकामात पे उसको वापस नहीं खुलवाया जा सकता। जबकि यहाँ ये हुआ है कि इन्होंने एक तरफ 140 का लेटर लिखा, दूसरी तरफ इन्होंने जाकर ये किया कि वर्बली आर्डर पर कुछ लेटर्स इन्होंने बैंक के हेड ऑफिस को लिख करके
یہ کہا ہے کہ ان کے اکاؤنٹ اب کھول دیے جائیں۔ اس کے بیچ میں ان کی جو سوداکاری ہوئی ہے، جو بیچ میں سلسلہ ہوا ہے، وہ یہ ہوا ہے کہ اس اکاؤنٹ میں اگر 30 کروڑ روپے پڑے ہوئے ہیں تو 15 ہمارے ہو جائیں گے، 15 آپ کے ہو جائیں گے، اور یہ آپ ٹیکس جمع کروائیں اور یہ ہمارے خزانے میں جمع کروائیں۔ یہ ہوتا رہا ہے معاملہ، اور نیشنل بینک میرپور خاص کے منیجر کو سید طاہر حسین شاہ نے ایک خط لکھا، اور اس میں ان لینڈ ریونیو کے یہ آفیسر ہیں، انہوں نے ایک خط لکھا ان کو بھی کہا کہ یہ جو ایڈمنسٹریٹو ڈسٹرکٹ کونسل گوٹکی ہے، ان کے ذمے ہمارے جو ہیں وہ 8,29,98,430 روپے جو ہیں وہ ٹیکس ڈیفالٹ ان کی طرف نکلتا ہے، انہوں نے ٹیکس دینا ہے، اور ان کا اکاؤنٹ بھی سیز کر دیا جائے۔ اسی طرح رحمت اللہ یاسین نے چاند کاٹن کو لکھا کہ 25,10,07,641 روپے آپ کی طرف یہ رہتے ہیں اور آپ نے نہیں دیا۔ اس کے لیے بھی انہوں نے ایک بینک کو لیٹر لکھا اور یہ کہا کہ ان کی ریکوری نہیں ہوئی ہے۔ 140 سیکشن 140 کا یہ لیٹر تھا جو انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کی ذیلی شک ہے، جس کا ایک دفعہ پھر غلط استعمال کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر مجاہد حسین شاہ نے ایک لیٹر 29 اپریل 2023 کو لکھا، اور وہ یہ لکھا ایک بینک کے سربراہ کو لکھا، اور اس لیٹر کے اندر انہوں نے بار کوڈ تک نہیں لگایا، اور یہ لیٹر لکھنے کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جناب علی یہ اکاؤنٹ تھا جو سیز ہو چکا تھا، اس شخص نے ٹیکس دینا تھا، وہ ٹیکس یہ ادا کرنے کو تیار ہیں، معاملات کلیئر ہو چکے ہیں، اور مجھے جو ہے وہ کمشنر ان لینڈ ریونیو نے یہ الفاظ سننے کے ہیں، یہ آپ ہماری اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہیں، انہوں نے کلیئرلی لکھا کہ یہ جو کمشنر ان لینڈ ریونیو ہے انہوں نے مجھے وربلی احکامات دیے ہیں کہ یہ اکاؤنٹ کھول دیا جائے۔ آپ تصور کریں کہ یہ اتنا بڑا آفس جس کے اندر یہ ٹیکس کے معاملات ہونے ہیں، کروڑوں روپے ملکی خزانے میں جانے چاہیے، اس کا ایک افسر لکھ رہا ہے ایک بینک کے صدر کو، اور اس کو کہہ رہا ہے کہ مجھے کمشنر ان لینڈ ریونیو نے وربلی احکامات دیے ہیں اور مجھے کہا ہے کہ ان کا اکاؤنٹ کھول دیا جائے، اور اس لیٹر کے اوپر کوئی بار کوڈ نہیں ہے، یہ آپ ہماری اسکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ وربلی کے انہوں نے الفاظ استعمال کیے ہیں مجاہد حسین شاہ نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ اکاؤنٹ کھول دیا جائے۔ یہ ایک ایسے ہی اکاؤنٹ نہیں کھلتے ہیں، یہ تاجر برادری جانتی ہے، ایف بی آر کے لوگ جانتے ہیں کہ وربلی احکامات پر اس طرح کی چیزیں پاس آن نہیں کی جاتی ہیں۔ اور نیشنل کارٹل جاگنگ مل کے حوالے سے یہ سارا معاملہ تھا جو انہوں نے کیا ہے، اس میں بار کوڈ بھی نہیں لگایا انہوں نے، اور یہ غیر قانونی طریقہ کار کے ذریعے انہوں نے یہ رقم اس بینک سے اکاؤنٹ سیز ختم کروانے کے بعد یہ نکلوائی ہے۔ یہ سارا معاملہ ہے آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، آنے والے وقت میں مزید اس پر ولاگ کریں گے۔ ہم نے گزشتہ 2 روز سے مسلسل ان کے فون نمبرز پر کالز کی ہیں، ہم نے ان کے پی ٹی سی ایل نمبر پر، دفتر کے نمبر پر کالز کی ہیں، لیکن لوور اسکیل کے کچھ لوگ فون اٹھاتے ہیں، پھر جب ہم ان کو اپنا نام تفصیلات بتاتے ہیں کہ ہم نے اس حوالے سے بات کرنی ہے، موقف لینا ہے، تو وہ موقف دینے سے گریز کرتے ہیں۔ یہ تو ہو گئی آج آپ کے سامنے یہ کرپشن کی ایک بڑی کہانی۔ آنے والے وقت میں مزید آپ کو اپڈیٹس کریں گے کہ جو ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم تھا اس کے بنانے والوں کی تو خامیاں سامنے آئیں کہ انہوں نے یہ خامیاں کی، لیکن چیزیں دو ہوا کرتی ہیں۔ ایک چیز ہے لا کی طرف، یعنی کہ ایک وہ لا بنایا گیا تھا ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کا، ایک یہ تھا کہ اس کو انفورسمنٹ جو کرنا تھا، اس کے اندر جو گڑبڑ ہوئی ہے وہ لوگ ابھی تک بچ گئے ہیں، وہ لوگ سامنے نہیں آئے ہیں، ان کے خلاف گرفت نہیں ہوئی ہے، جس کی وجہ سے پھر اس وقت ملکی خزانوں کو ڈیلی یومیہ بنیادوں پر کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا گیا ہے، صرف اس ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کی وجہ سے۔ آنے والے وقت میں ہم آپ کے سامنے اس کی ڈیٹیل رکھیں گے کہ جو قانون بنانے کے والے سے سکم چھوڑ دیے گئے تھے وہ تو اپنی جگہ ہے، ان کو تو سزا دی جانا اپنی جگہ ہے، ان کو سزا دی بھی جا چکی ہے، لیکن دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ جنہوں نے یہ سسٹم بنایا تھا، وہ بن گیا تھا، اس کے بعد انفورسمنٹ کرنے والے جو لوگ تھے ان کی کیا خرابیاں تھیں، ان کی کیا غلطیاں تھیں، ان کے خزانے میں کیا آیا، ملکی خزانے سے کیا گیا، کہاں پہ بار کوڈ نہیں لگا، اور کہاں پہ بار کوڈ نہ لگنے کی وجہ سے سمگلنگ کو کتنا سمگلنگ کے کام میں عروج ہوا، کہاں سے چینی نکلی، کس گودام میں آ کے اس کو ڈمپ کیا گیا، پھر بعد میں اس کو کسی اور ایجنسی نے وہاں سے پکڑا، یہ ساری چیزیں ہم آپ کے سامنے آنے والے کسی ولاگ میں رکھیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، لیکن کمنٹ سیکشن میں آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے، آپ نے کوئی کرپشن دیکھی اس حوالے سے ضرور بتانا ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے، آپ کے تجربات کیا ہیں، یہ آپ نے ضرور بتانے ہیں تاکہ اگلے کسی ایپیسوڈ میں ہم اس کو ایڈریس کر سکیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔